اگر آپ ایک گریجویٹ اسٹوڈنٹ ہیں اور ایک آرگنائزیشن جوائن کرنا چاہ رہے ہیں، اگر آپ اپنی اسٹڈیز کو پارٹ ٹائم جاب کے ساتھ مینیج کر رہے ہیں، یا اگر آپ 3 سے 5 سال کا تجربہ رکھنے والے ایک ایکسپیرینسڈ امپلائی ہیں، یا محض آپ انٹرویوز دیے جا رہے ہیں مگر جاب لینڈ نہیں کر پا رہے ہیں، تب یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امپلائمنٹ سیگمنٹ کی آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے ہاؤ ٹو بریگ اباؤٹ یور اکمپلشمنٹس وداؤٹ بریگنگ اباؤٹ یور اکمپلشمنٹس۔ پہلی چیز وائی از اٹ امپورٹنٹ؟ نارملی کا دیکھا جائے تو آپ کے امپلائرز، ان کے ڈائریکٹرز، سینئر مینیجرز، جتنے بھی ڈسیشن میکرز ہیں، یہ سارے کے سارے ایک چیز میں انٹرسٹڈ ہوتے ہیں جب بھی ہائرنگ کی بات ہوتی ہے یا پروموشن کی، ریزلٹس۔ ناؤ اس کے کاؤنٹر آرگومنٹ میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں لوگ اپنی تعریفیں کرنا یا اپنے اچیومنٹس کو بیان کرنا پسند نہیں کرتے، بٹ اس کا ایک طریقہ ہے، کیونکہ فرق ہے یہ کہنے میں کہ میں نے کمپنی کی سیلز میں خود سے 50% اضافہ کیا کیونکہ میں حیرت انگیز ہوں اور میں کلائنٹ کو اپنی انگلیوں پہ نچا لیتا ہوں، اور بجائے کہنے کے کہ لاسٹ ایئر میں نے کمپنی کی سیلز میں 65% انکریز کیا کیونکہ میں نے کلائنٹس کی سنی، کلائنٹ تعلقات کو اہمیت دی اور مزید ایفرٹ کرتے ہوئے نئے کلائنٹس کے پاس بھی گئے۔ اس کا دوسرا طریقہ، اس کو دوسری طریقے سے یہ بھی پریزنٹ کیا جا سکتا ہے کہ اگر آپ اپنی کمپنی میں موجود نہ ہوں تب آپ کی غیر موجودگی میں آپ کی کمپنی، آپ کے کولیگ، آپ کے ڈپارٹمنٹ پہ اس کے کیا اثرات ہوں گے۔ تو یہ تو ہوئی بات کہ وائی از اٹ امپورٹنٹ۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ طریقہ جس کے تھرو لوگوں کے لیے آسان بنایا جائے کہ وہ اپنے اچیومنٹس یا اکمپلشمنٹس کے بارے میں انٹرویوز میں بات کر سکیں۔ ریممبر ہم لوگ انٹرویو کا سیگمنٹ کور کر رہے ہیں، اور یہ سوال عموماً انٹرویوز میں اٹھتا ہے۔ ہائرنگ مینیجر پوچھ سکتے ہیں about tell me a memorable time in your life۔ تو اس کا اس کو اپنے اکمپلشمنٹ کو، ایک اچیومنٹ کو، جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا، ایک ڈیٹیل میں، ایک سیکوینس، اس کو ایک ریزننگ دے کے آپ اس کو اپنے فیور میں یوز کر سکتے ہیں۔ تو پہلی چیز اس کے لیے امپورٹنٹ ہے، یہ بیسکلی ایبریویشن ہے، یہ بیسکلی ایک ایکرونیم ہے۔ ایس ایبریویشن ہے سچویشن کی۔ سچویشن کا مطلب کانٹیکسٹ۔ بہت آسان لفظوں میں، جب کبھی آپ کسی سے ملتے ہیں تو آپ ریکال کس کو کسی طرح پہلی دفعہ میں کرتے ہیں، یا تو آپ کو اس کا نام پتہ ہوتا ہے، اگر نام نہیں یاد ہوتی سب سے پہلی چیز جو ہوتی ہے وہ لوکیشن ہوتی ہے، کہاں پہ آپ نے اس کو یاد۔ اس کے علاوہ آپ کو کوئی تھرڈ پارٹی سے آپ سے ملاقات کریں گے، یہ طریقہ ریکالنگ کا ہوتا ہے۔ جب بھی آپ اپنے اکمپلشمنٹس کو اس ترتیب میں ڈھالنے جائیں گے تو پہلی چیز آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے ریکال۔
کہ اس کا فارمولا بھی بتا رہا ہے. سچویشن, واٹ واز دا سچویشن. تو یہ بیسکلی ریکال کرنے کے لیے, یہ بیسکلی کانٹیکسٹ آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ کو ریکال کرنا ہے. تو یہ 4 پہلو ہیں جس میں آپ ریکال کر سکتے ہیں. پارٹیکولر ٹائم آف دا ایئر, کمپنی اس وقت جس کمپنی میں کام کر رہے ہیں, ڈیزگنیشن جس ڈیزگنیشن پہ کام کر رہے ہیں, لوکیشن. اس کی آسان سی ایگزامپل دی جائے تو وہ کچھ اس طرح ہوگی. میں اپنے ذاتی تجربے سے یہ بات شیئر کر رہا ہوں. During December 31st, 2014, I was assigned with the statutory audit of Saudi Pharmaceutical and Distribution Company by PwC Middle East in the capacity of a senior associate and working in location of Saudi Arabia. یہ تو ہو گیا کانٹیکسٹ. ٹاسک نارملی آپ کی رسپانسبلٹی کیا ہوتی ہے وہ ڈیفائن کرتا ہے. آپ سپوز کہ آپ ایک جونیئر اسسٹنٹ ہیں یا انچارج یا سپروائزر لیول پہ کام کر رہے ہیں, تو آپ کا ٹاسک بہت ہی اسٹریٹ فارورڈ ہوگا. اس کو آپ بے شک 1 لائنر میں آپ اس کو ڈسکرائب کر سکتے ہیں. مگر جیسے جیسے آپ کی ڈیزگنیشن سینیورٹی تک جائے گی تو آپ کے لیے آپ کا ٹاسک آپ کی جاب ڈسکرپشن سے لنک کرنے پڑے گا, وہ اور بھی زیادہ جنرلائز ہوتا جائے گا. اگر ایک مثال کے طور پہ 1 سے 3 سال کا گریجویٹ ہے, اس نے نئی امپلائمنٹ جوائن کی ہے, تو اس کا ٹاسک بہت اسپیسیفک ہوگا. اگر ایک 3 سے 5 سال کا تھوڑا سا ایکسپیرینس امپلائی ہے تو اس کا ٹاسک تھوڑی سی جنرلائز ہو جائے گا. اور اگر 5 to 10 ایئرس کے ویٹرن امپلائی تو اپنے ٹاسک کو اور بھی زیادہ جنرلائز کر سکتے ہیں. ٹاسک کی شروعات ہم بیسیکلی اس طرح سے کر سکتے ہیں کہ آئی واز ریسپانسبل فار, اور اس کے آگے آپ اس کو اپنی مزید اپنی جاب ڈسکرپشن سے اس کو کور کریں. مثال کے طور پہ میں اس سچویشن میں یہ بتاؤں گا کہ I was responsible for planning, execution and finalization of statutory audit of Novartis Saudi Arabia for the year ended 31st December 2014. یہ تو ہو گیا ٹاسک. اب آ جاتے ہیں ایکشن کی طرف. ایکشن بیسیکلی چیلنج کے رسپونڈ میں لیا جاتا ہے. وداؤٹ ایکشن تو آپ کا چیلنج رسک بن سکتا ہے, تب تو اسٹارٹ فارورڈ کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی. اگر ایکشن آپ لے رہے ہوتے ہیں تو اس وقت آپ اپنے چیلنج کو سکسیزفلی ایڈریس کر لیتے ہیں. تو یہاں پہ آپ کو بتانا ہو کہ کیا ایکشن آپ نے لیا تھا, اس کے ذریعے آپ نے اس چیلنج کو اوور کم کیا. مثال اس کی میں اپنی ایگزامپل پہ یہ دوں گا. I had not used Audit software Quora before, and for me it was new. But the audit methodology, the understanding of business processes I learned in Pakistan hadn't changed one bit. So, or you could say the methodology and the business processes have remained the same. Basically what I did, I addressed the challenge, was to gather the information or the audit requirements from the client on a daily basis. It is a more important part of work. It is a laboring work. And when I had done with gathering information, that completed 50% part of the work. And it opened the window to work and learn the audits of film Quora. I took help from a senior colleague who was already 6 months senior than myself, and
اس کی شروعات ہوتی ہے آئی ایڈریس دا میٹر کا. میرے کیس میں تو میتھڈالوجی مجھے میرے لیے کامن تھی اور میرے لیے ریسرچ پروسیس کی انڈرسٹینڈنگ کامن تھی, تو وہ میں نے ڈسکرائب کر دیا تاکہ یہ میرے سے نان میڈیکل فیلڈ کے میری بات سمجھ میں آ سکے, کہ ان کو پتہ چلنا چاہیے کہ ہاؤ مائی ایکوپمنٹ از ورکنگ. تو میں نے اس کے لیے یہ بات ان کو پہلے ہی بتا دی اپنی فائنڈنگ کہ ارتھ میتھڈالوجی اور بزنس پروسیس region to region change نہیں ہوتے. آخری پوائنٹ کا ہے R is basically the result. Result basically بتاتا ہے کہ ہوا کیا تھا جب آپ نے ایک کمپنی پہ اپنے ایکشنز کا نتیجہ کیا ہوا. میرے والے کیس میں یہ آپ آرام سے بتا as a result of my efforts, or I would simply start off with the result part. I was able to complete the work without affecting its quality, the client relations, the efficiency of the job, which is very essential at a consulting firm if you are aware of it, and the deadline. So یہ اس طریقے سے جو ہے وہ میرا رزلٹ جو ہے وہ میں اس کو ڈرافٹ کرتا ہوں. ہم نے اپنے ڈسکرپشن میں نیچے مینشن کیا ہوا ہے کہ آپ ایک ٹیمپلیٹ یہ میں نے آپ اسٹار فارمیٹ کو کس طرح یوز کریں. تو آپ کی آسانی کے لیے میں نے اپنا ٹیمپلیٹ شیئر کیا ہے, آپ کو اس کو ایکسیس کر دیں. اچھا, اس کے لیے میں چاہوں گا کہ آپ سے ایک اہم بات یہ بتا سکوں کہ یہ ہماری امپلائبلٹی ٹیسٹ کے سیگمنٹ انٹرویو کے سب سیگمنٹ کی آخری ویڈیو. اگلی ویڈیو سے ہم بات کریں گے اباؤٹ ہاؤ ٹو انہینس while remaining employability your abilities, because David Schwartz کے مطابق stickability is 95% of your ability. And آپ کے لیے اس آپ جو ہمارے ناظرین جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ وہ اپنے 3 یا 4 کیریئر میں ایونٹس کو جن کو سمجھتے ہیں کہ اکمپلشمنٹس ہیں اس فارمیٹ کے اوپر ڈرافٹ کریں اور ان کو ریفائن کرتے رہیں. ریفائننگ بری نہیں ہے, اس میں یہ کیا جا سکتا ہے کہ آپ کہتے ہیں اس کو ڈرافٹ کر لیں, پھر ایک دن بعد اس کو دوبارہ سے ریویو کریں. اس ٹائم آپ کو ہو سکتا ہے کہ کچھ آپ کو ایکسٹرا لگ رہا ہو, اس کو آپ اسٹرائک آف کا آپشن ہوتا ہے MS Word, اس سے آپ اس کو اسٹرائک آف کر دیں اور اس طریقے سے آپ اپنے 3 سے 4 اکمپلشمنٹس کو ڈرافٹ کر لیں اور نام دینا اسٹارٹ کریں. اور اس کے علاوہ یہ بات یس ریہرس کیونکہ یہ آپ انٹرویو کے اندر اس کو آپ سرپرائز اپنا اسٹاف اگر پریزنٹ نہیں کرتے, آپ نے اس کو اتنا ہی اچھی طریقے سے آپ کو اس کو ریورس کرنا ہوگا کہ انٹرویو میں کہیں بھی سوال یا ایک سوال کے جواب کے سوال میں کہیں بھی چھوٹا سا بھی ایک آپ کو اپرچونیٹی ملے اور وہاں کی اس کی تھوڑی سی ڈسکرپشن آپ بتا دیں. یاد رکھیے یہ پورا کا پورا ہم نے صرف ڈرافٹ کرنے کے لیے آپ کو بتایا, یہ ڈرافٹنگ میں آپ کے لیے ہیلپ فل ہے. مگر جب آپ ایک انٹرویو دے رہے ہوں تب آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو اس وقت اس کی ڈیٹیلس اتنی زیادہ ریورس ملی ہوں کہ آپ کسی بھی موقع پہ
آپ اس کو اپنے Q&A سیشن کے کسی بھی سوال کے رسپانس میں آپ اس کو